دو شعر میں پیش کراں گا قبلہ خوشتر صاحب دے رحمت اللہ علیہ آپ دے لکھے ہوئے کلام دے وچوں دو تین شعر میں پیش کرنے نے چمن سے دور ہوں خوشتر چمن سے دور ہوں خوشتر قرار آئے تو کیا آئے چمن سے دور ہوں خوشتر قرار آئے تو کیا آئے چمن سے دور ہوں خوشتر قرار آئے تو کیا آئے چمن سے ابتدا کی خود غبن پر انتہا آئے جو اپنی ابتدا کی خود غبن پر انتہا آئے مدینے سے جدا ہو کیا بہاروں میں مزہ آئے سارے ہی ہیں لیکن یہ جو شعر انہوں نے لکھا ہے توجہ مدینہ سامنے ہے یہ تو میرا جے مقدر ہے یہ میرا جے مقدر ہے اب اس کے بعد کیا خوشتر خیال ماں سوا آئے اب اس کے بعد کیا خوشتر خیال ماں سوا آئے مدینے سے جدا ہوں کیا بہاروں میں مزہ آئے غافل ہوتے کھاندے پر ڈبن نہ دیں محمد بخشا ایک کامل پیر جنہ